اور یہاں پر آپ کو ہم خبر سے آگاہ کریں گے. آپ کو بتائیں کہ پاک فضائیہ کا ہر سال 27 فروری کو آپریشن سافٹ ریٹارڈ کے نام سے منانے کا اعلان. ایئر چیف کہتے ہیں کہ دشمن کے خلاف کاروائی تاریخ میں آپریشن سافٹ ریٹارڈ کے نام سے یاد رکھی جائے گی. پاک بھارت کشیدگی دشمن کی جارحیت کا بھرپور جواب دینے میں کامیاب رہے. ایئر چیف نے کہا کہ آئندہ بھی دشمن کی کسی جارحیت کا جواب پہلے سے زیادہ سخت انداز سے دیا جائے گا. پاک فضائیہ کے تمام افراد کو سلام پیش کرتا ہوں, یہ کہا گیا ایئر چیف مجاہد انور خان کی جانب سے. پاک فضائیہ کا ہر سال 27 فروری کو آپریشن سافٹ ریٹارڈ کے نام سے منانے کا اعلان. ایئر چیف کہتے ہیں دشمن کے خلاف کارروائی تاریخ میں آپریشن سافٹ ریٹارڈ کے نام سے یاد رکھی جائے گی. پاک بھارت کشیدگی دشمن کی جارحیت کا بھرپور جواب دینے میں کامیاب رہے. ایئر چیف نے کہا کہ آئندہ بھی دشمن کی کسی جارحیت کا جواب پہلے سے زیادہ سخت انداز سے دیا جائے گا.